अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईमान के बाद हम सब पर 5 वक्त की नमाज़ फ़र्ज़ की गई है। जो शख्स 5 वक्त की नमाज़ पाबंदी से पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको 5 इनामों से नवाजेंगे, जिसमें से नंबर 1 रिज़्क़ की तंगी अल्लाह ताला दूर कर देंगे। हदीस में आता है, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम अल्लाह ताला पर इस तरह तवक्कुल करने लगो जैसे कि तवक्कुल का हक़ है, तो तुम्हें इस तरह रोज़ी दी जाए जिस तरह परिंदों को रोज़ी दी जाती है। वो सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम भरे पेट वापस आते हैं। तो अल्लाह ताला ने नमाज पर ये इनाम रखा है। और जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता है, नमाज की पाबंदी नहीं करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी रोज़ी को बिखेर देते हैं। जिस तरह हम कबूतरों को या किसी चिड़िया को दाना देते हैं तो पूरे में बिखेर के देते हैं, फिर वो दूर दूर जाके उस दाने को चुनता है, उसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी रोज़ी को बिखेर देते हैं। और हम 5 वक्त की नमाज़ पाबंदी से अगर पढ़ते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी रोज़ी को एक जगह पे इकट्ठा कर देते हैं। हमें उसके लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, रोज़ी हमारे तक खुद चल के आती है। ये 5 वक्त की नमाज की पाबंदी पे है। नंबर 2 बताया गया है, अज़ाब कब्र से महफूज रखेंगे। कब्र का अज़ाब इतना भयानक बताया गया है कि अगर हमारे अमाल अच्छे नहीं होंगे तो जिस वक्त हम कब्र के अंदर जाएंगे तो कब्र हमें आपस में इस तरह जकड़ लेगी कि हमारी दोनों पसलियां आपस में मिल जाएंगी, और उसमें एक अज़दहा मुसल्लत कर दिया जाएगा जो हमें एक बार फन मारेगा, एक बार डसेगा तो हम 70 गज़ नीचे जाएंगे। इस तरह अज़ाब बताया गया है कब्र का। पर अगर हम नमाज की पाबंदी रखते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कब्र के अज़ाब से महफूज रखेंगे, और कब्र के अज़ाब से महफूज रखेंगे और कब्र में जन्नत की खिड़की खोल देंगे जिसमें से ठंडी जन्नत की हवा आएगी। कब्र से महफूज रखेंगे, कब्र के अज़ाब से महफूज रखेंगे। तो ये नमाज की पाबंदी पे। नंबर 3 बताया गया है, नामे अमाल दाहिने हाथ में देंगे। जिस शख्स को नामे अमाल दाहिने हाथ में मिल जाएगा वो खुशी खुशी जन्नत में दाखिल हो जाएगा, और जो शख्स को नामे अमाल बाएं हाथ में मिलेगा वो अपनी उंगलियों से चबाना शुरू करेगा और अपनी कोहनियों तक, अपनी बाह तक पूरी चबा जाएगा। और उसके बाद बताया गया है, पुल सिरात का रास्ता आसान कर देंगे। जो जहन्नम के ऊपर बिछा है उसको आसान कर देंगे। और बताया गया है, बिना किसी हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर देंगे। जन्नत में बिना किसी हिसाब किताब के दाखिल कर देंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु एक मरतबा अपनी बेटी के घर गए तो उनकी बेटी ने जौ की रोटी बनाई थी। तो जब उस रोटी को खाने लगे तो वो रोटी उनसे टूटे ना, किसी तरह उन्होंने उसको तोड़ के पानी से उसको खाया, और उसके बाद उस पर रोने लगे। तो उनकी बेटी ने पूछा कि अब्बा जान आप क्यों रो रहे हैं? तो आपने फरमाया कि मैं 3 दिन बाद आज लुक़मा खा रहा हूँ, अल्लाह ताला मुझसे इस लुक़मे का भी हिसाब लेगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम पे हर चीज़ का हिसाब रखा है। हम जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, हम पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, हम दुनिया भर की चीज़ें जो भी अल्लाह ताला हमको दे रहे हैं, जो भी चीज़ से हमको अल्लाह ताला नवाज रहे हैं, अल्लाह ताला हमसे उस चीज़ का हिसाब लेंगे। हमसे हमारी जवानी का हिसाब लेंगे कि तुमने अपनी जवानी कहाँ लगाई। हमसे अपने बचपने का हिसाब लेंगे, हमसे हमारे बुढ़ापे का हिसाब लेंगे, हमसे एक एक अल्फाज का हिसाब लेंगे। अल्लाह ताला हर चीज़ का हिसाब लेंगे। पर ये 5 वक्त की आसानियाँ ऐसी बताई गई हैं कि 5 वक्त की नमाज़ अगर हम पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला बिना किसी हिसाब किताब के अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल कर देंगे। तो हमें नमाज की पाबंदी करनी है। हदीस में आता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, ऐ मेरे रब, मुझको और मेरी औलाद को नमाज का ख़ास एहतमाम करने वाला बना दीजिए। ऐ हमारे रब, और मेरी इस दुआ को कबूल कीजिए।
جب حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ نبی تھے، جب وہ نماز کے لیے اللہ سے دعا کر رہے ہیں اور اپنی اولاد کے لیے دعا کر رہے ہیں، تو ہم اور آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم نماز کی پابندی کریں اور نماز کے لیے دعا کریں۔ حدیث میں آتا ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کی کنجی نماز ہے اور نماز کی کنجی وضو ہے۔ جنت کی کنجی نماز ہے اور نماز کی کنجی وضو ہے۔ اور ایک جگہ اور حدیث میں ہے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے روایت، حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز دین کا ستون ہے، پلر ہے نماز۔ نماز کی پابندی اس طرح سے بتائی جاتی ہے کہ ہمیں نماز کی پابندی رکھنی چاہیے، کیونکہ وہ دین کا ستون ہے، پلر ہے۔ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ فلاں شخص رات کو نماز پڑھتا ہے اور دن کو چوری کرتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسے روکو مت، اسے ٹوکو مت، بے شک ایک دن نماز اسے اس برے کاموں سے روک دے گی۔ تو ایسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے کہا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وصیت یہ فرمائی، نماز نماز، اپنے غلاموں اور متحتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، یعنی ان کے حقوق ادا کرو۔ تو نماز بتائی جاتی ہے کہ نماز مومن کا معراج ہے، نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز جنت کی کنجی ہے، نماز دین کا ستون ہے۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے اس 5 نمازوں پہ ہمیں 5 انعام دے رکھے ہیں۔ نماز کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ایسا وقت نماز سے لوگ اپنی اپنی بڑی بڑی مشکلیں حل کر لیا کرتے، نماز سے مرے ہوئے بچوں کو زندہ کر لیا کرتے، نماز سے 2 رکعت نماز سے اپنے گھر کی چکیوں کو چلا لیا کرتے، نماز سے اپنے کھیتوں میں بارش کروا لیا کرتے۔ پر ہماری نماز کیسی ہے کہ آج ہم اپنے سر کا درد بھی نہیں ٹھیک کر سکتے، ہمارا سر کا درد بھی نہیں ٹھیک ہوتا نماز سے۔ تو اس طرح کی نماز ہمیں پڑھنی ہے جس طرح کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کی نماز ہمیں بتائی، جس طرح صحابی رضی اللہ عنہ نماز پڑھتے تھے، فکر کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور سکون کے ساتھ نماز پڑھتے تھے۔ حدیث میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ سورج کے زوال سے لے کر رات کے اندھیرے ہونے تک نماز ادا کیا کیجیے، یعنی ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر کی نماز بھی ادا کیا کیجیے۔ بے شک فجر کی نماز اعمال لکھنے والے فرشتوں کے حاضر ہونے کا وقت ہے۔ یہ فجر اور جو عشاء کا وقت ہے یہ فرشتوں کے تبدیلی ہونے کا وقت ہے۔ جو فرشتے فجر کے وقت آتے ہیں وہ عشاء کے وقت جاتے ہیں، اور جو عشاء کے وقت آتے ہیں وہ فجر کے وقت واپس جاتے ہیں۔ تو اس بیچ میں ہم جو بھی اعمال کرتے ہیں اس اعمال کو اچھے یا برے جیسے بھی اعمال کرتے ہیں وہ دونوں کو لکھ کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ تو نماز کی پابندی کرنی ہے اور نماز کو سکون سے پڑھنا ہے۔ اگر ہماری نماز بہتر ہوگی تو ہمارے سارے اعمال بھی اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے۔ اگر ہم سے کہیں پہ کوئی کمی رہ گئی ہے تو اللہ تعالیٰ نماز کے ذریعے اس کمی کو پورا کر دیں گے، کیونکہ بتایا جاتا ہے اللہ تعالیٰ تو غفور الرحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے کا بہانہ ڈھونڈتے ہیں کہ کس طرح ہم اپنے بندے کو معاف کر دیں، کس طرح بندہ میری طرف رجوع ہو جائے، کس طرح وہ مجھ سے مانگنے والا بن جائے۔
تو نماز تو ایک ایسا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے نماز مومن کا معراج ہے. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے جایا کرتے تھے، اس طرح اللہ تعالیٰ نے نماز میں ہم کو رکھا ہے، نماز میں ہمارے لیے رکھا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بات کریں. بتایا جاتا ہے جس شخص کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے بات کرے تو وہ نماز پڑھے، اور جب وہ شخص چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بات کرے تو وہ قرآن پڑھے. تو نماز تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اپنے آپ سے بات کرنے کا ذریعہ بنا رکھا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے نماز کے ذریعے اللہ سے بات کر سکیں، اپنی حاجات کو اللہ کے سامنے رکھ سکیں، اپنی خواہشات کو اللہ کے سامنے رکھ سکیں، مانگنے والے بن جائیں، اللہ کے سامنے مانگنے والے بن جائیں. تو نماز تو یہ رکھی ہے. نماز ہماری کس طرح، اگر نماز ہماری صحیح ہوگی تو جیسے کہ دیکھتے ہیں کہ ایک باورچی ہوتا ہے، جو ایک باورچی کھانا بناتا ہے شادیوں میں، وہ تعداد کے حساب سے کھانا بناتا ہے. 1000 آدمی، 2000 آدمی، 500 آدمیوں کا کھانا بناتا ہے وہ. پر کیا وہ پورے 500 آدمیوں کا کھانا چیک کرتا ہے؟ یا پورے 500 آدمی یا 1000 آدمیوں کا کھانا دیکھتا ہے کھا کے کہ صحیح بنا ہے کہ نہیں؟ وہ ایک دیگ کو کھولتا ہے اور اس دیگ میں سے 4-5 دانے چاول کو لے کر کے اپنے انگلی سے دبا کر کے پوری دیگ کو اوکے کر دیتا ہے، پوری دیگ کو پاس کر دیتا ہے. اسی طرح اگر ہماری نماز بہتر ہوئی، ہماری نماز اچھی ہوئی، تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارے سارے اعمال کو اوکے کر دیں گے، ہماری ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ پاس کر دیں گے. کہیں پہ اگر کمیاں ہوتی ہیں فرض نمازوں میں، اللہ تعالیٰ نے فرض نمازیں جب آخرت میں فرشتے لکھیں گے، فرشتے جب اللہ کے سامنے ہم کو پیش کریں گے، ہماری فرض نمازیں جوڑی جائیں گی، تو اللہ تعالیٰ جب اس میں کوئی کمی ہوگی تو اللہ تعالیٰ ان سے کہیں گے کہ دیکھو کوئی سنتیں ہیں، سنت سے بھی اگر ہماری نماز پوری نہیں ہوگی تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہیں گے دیکھو کچھ نفل نمازیں ہیں، تو اس نمازوں کو پورا کر کے اللہ ہمیں جنت میں داخل کر دیں گے. اللہ کو تو صرف ہمیں بہانا چاہیے کہ ہمیں کس طرح جنت میں داخل کر دیں. تو ہمیں بھی تو چاہیے کہ اللہ نے جس چیز کا حکم دیا ہے، اللہ نے جو چیز ہم کو بتائی ہے، اللہ نے جو چیز کے لیے کہا ہے، ہم بھی وہ کام کریں. جب اللہ اتنا غفور رحیم ہے، اللہ معاف کرنے کا جب بہانہ ڈھونڈتا ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کے سامنے مانگنے والے بنے اور اللہ کے حکموں کے پابند ہوں. تو یہ نماز کے ذریعے ہوگا. جب ہم نماز کی پابندی کریں گے، نماز کو اپنی عادت بنائیں گے، نماز کو اپنے اندر لائیں گے، تب اللہ تعالیٰ باقی چیزوں میں آسانیاں فرما دیں گے. نماز سکون سے پڑھیں. نماز میں جو کمیاں ہیں اس کمیوں کو اپنے عالم، اپنے حافظ کے ذریعے دور کریں، اس کو سیکھیں اور اس طرح سے نماز پڑھیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، تب اس میں ہمارا دل لگے گا اور کتنا سکون ملے گا کہ 2 رکعت نماز سے لوگوں نے اپنے مرے ہوئے کھچروں کو زندہ کرا لیا. ایک صحابی سفر میں نکلے اور ان کا کھچر مر گیا تو انہوں نے 2 رکعت نماز پڑھی. 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد اللہ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تو اسے آخرت میں زندہ کرے گا، پھر یہ میرے کوئی کام کا نہیں. اگر تو اسے ابھی زندہ کر دیتا ہے تو میرا سفر آسان ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کھچر کو زندہ کر دیا. ایسی نماز میں طاقت، اس طرح سے نماز میں مانگا کرتے ہیں. حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص 5 فرض نمازوں کی پابندی سے پڑھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل رہنے والے شمار نہیں ہوتا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص ان 5 فرض نمازوں کو پابندی سے پڑھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل رہنے والے شمار نہیں ہوتا. یعنی کہ 5 وقت کی نماز اگر پڑھتا ہے تو وہ کسی بھی چیز سے غافل نہیں ہوگا، اللہ کی رحمتوں سے غافل نہیں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کریں گے، اس کے کام آسان ہوں گے. کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے 5 انعام رکھے ہیں، تو 5 انعام میں تو سب سے پہلا انعام جو رکھا ہے وہ روزی کا رکھا ہے.
आज हम रोज़ी के पीछे ही भाग रहे हैं। तो अल्लाह ताला जब रोज़ी देने का वादा 5 नमाज़ों में अल्लाह ने रखा है, तो हम रोज़ी को पीछे क्यों भाग रहे हैं? हम उस राज़िक के पीछे भागे जो हम तक रिज़्क़ पहुंचा रहा है। हम अपने दुकानदार, अपने मालिक या जिसके पास काम करते हैं, हम उसको राज़ी करने में लगे हैं, किस तरह अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे दें, किस तरह हम काम अच्छा कर दें कि हम जिसके पास काम करते हैं उसको मेरा काम पसंद आ जाए और वो हमारी तनख्वाह बढ़ा दे, हमारी तनख्वाह टाइम पर दे। ये सारी चीज़ें हम अपने अंदर सोच रखे हैं, पर उस राज़िक को नहीं राज़ी कर रहे हैं जो रिज़्क़ देने का वादा रखे हैं, जो हम तक जिसने ज़रिया बनाया, जिसने उस दुकानदार को, उस मालिक को ज़रिया बनाया जिसके पास हम काम कर रहे हैं, हम उसको छोड़ के उसको राज़ी करने पे लगे हैं। तो मेरे भाइयों, हमें अपने रिज़्क़ की फ़िक्र नहीं करनी है, हमें दुनिया की किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं करनी है। फ़िक्र करनी है तो सिर्फ़ और सिर्फ उस रब की, उस अल्लाह की फ़िक्र करनी है जिसने इस दुनिया को बनाया और जिसने हर जगह पे, हर चीज़ पे वादे रखे हैं। रोज़ी का भी वादा रखा है, कब्र के अज़ाब से बचाने का भी वादा रखा है। दुनिया में भी अल्लाह ताला ने कहा है हम उसकी हिफाजत फरमाएंगे और आखिरत में भी उसकी हिफाजत फरमाएंगे, पर कब? जब हम अल्लाह के बताए हुक्मों पर चलेंगे। और नमाज सबसे अहम अमल है, ये फ़र्ज़ है। नमाज किसी भी हाल में माफ़ी नहीं है। अगर हम बीमार हैं, हम नमाज खड़े होकर नहीं पढ़ पाते हैं, तो अल्लाह ने आसानियाँ फरमाई कि हम खड़े होकर नहीं पढ़ पाते तो हम बैठ कर पढ़ें, बैठ कर नहीं पढ़ पाते तो हम लेट कर पढ़ें, हम लेट कर नहीं पढ़ पाते तो हम आँखों के इशारों से पढ़ें। नमाज किसी भी हाल में मेरे भाइयों माफ़ी नहीं है। अल्लाह ने नमाज की माफ़ी रखी ही नहीं है कहीं पे भी। सफ़र में भी अल्लाह ने नमाज कही है। अगर अल्लाह ताला को नमाज माफ़ करनी होती तो करबला में माफ़ करते, जंगों में माफ़ करते, पर उस जंगों में भी अल्लाह ने नमाज को फ़र्ज़ रखा। सहाबियों ने जंग के वक्त भी नमाज़ पढ़ी, तो नमाज की माफ़ी नहीं मेरे भाई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने का पाबंद करे और हम से नमाज में जो भी गलतियां हो रही हैं उसको सीखने वाला बनाए, हमारी नमाज को दुरुस्त करे और हमारी जो भी हाजात है अल्लाह ताला हमें इतना ईमान मजबूत दे कि हम नमाज के ज़रिए अपने काम को आसान करने वाला बन जाएं, नमाज के ज़रिए हम मांगने वाले बन जाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें और आपको कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और अपनी हिफाजत में रखे। हर वो काम ले जिससे अल्लाह राज़ी हो और हर उस काम से रोके जिससे अल्लाह ताला की नाराज़गी हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।